ترجى المومن وہ رانائی ہے دیکھنے پر بھی میں دی دیکھنے پر بھی میں دی آنکھ تمنائی ہے دیکھنے پر بھی میری آنکھ تمنا آئی ہے حق تعالیٰ بھی کری اور محمد بھی کری حق تعالیٰ بھی کری محمد بھی کری دو کریموں میں دو کریموں میں گناہگار کی بن آئی ہے حق تعالیٰ بھی کری اور محمد بھی کری دو کری گناہگار کی بن جائی ہے اے دل اے دل تو اس گلی میں پامال ناز ہو جا اے دل تو اس گلی میں پامال ناز ہو جا اے دل تو اس گلی میں پامال ناز ہو جا پھر قدموں میں رکھ کے سر کو بے نیاز ہو جا پھر قدموں میں رکھ کے سر کو پھر سرفراز پھر قدموں میں رکھ کے سر کو سرفراز ہو جا قدرت کوئی نتیجہ خود ہی نکال دے گی قدرت کوئی نتیجہ خود ہی نکال دے گی سر نظر یار کر دے اور بے نیاز ہو جا سر نظر یار کر دے اور بے نیاز ہو جا کہہ دوں جو کہنا ہے وہ کہہ دوں کہہ دوں کہ میری آنکھ نے کیا دیکھا ہے کہہ دوں کہ میری آنکھ نے کیا دیکھا ہے ہر دیکھنے والے سے سوا دیکھا ہے ہر دیکھنے والے سے سوا دیکھا ہے دیکھا تو بہت کچھ تھا مگر اتنا ہے یہاں دیکھا تو بہت کچھ تھا لیکن مگر اتنا ہے یا صورت میں میرے مرشد کی میں نے خدا دیکھا ہے صورت میں میں نے مرشد کی خدا دیکھا ہے بابا جی
ہستی ظہور ہے تیرا میری ہستی ظہور ہے تیرا ذرے ذرے میں نور ہے تیرا میری ہستی ظہور ہے تیرا ذرے ذرے میں نور ہے تیرا میری آنکھوں میں میری آنکھوں میں ਸਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਇਹ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਬਖਸ਼ੀ ਰਾਮ ਜੀ ਮੋਖਾ ਜੀ ਪੂਰਨ ਚੰਦ ਵਡਾਲੀ ਜੀ ਪਿਆਰਾ ਜੀ ਔਰ ਮੇਰੇ ਵੱਡੇ ਭਰਾ ਜਨਾਬ ਉਸਤਾਦ ਸ਼ੌਕਤ ਅਲੀ ਮਤੋਈ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਬਹੁਤ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸੰਗ ਸਾਥ ਰਿਹਾ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਪਰ ਮੇਰੀ ਪਹਿਲੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਹੈ ਇੱਥੇ ਜ਼ਰਾ ਤਵੱਜੋ ਦੇਣਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਤਿਗੁਰ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਸਮਾਈ ਹੋਵੇ مرشد دی تصویر ہوئے نا جڑیاں اکھاں چ اونوں کچھ ہور نہیں نظر آندا جڑیاں اکھاں ویلیاں ہون اوناں نوں گورا کالا چھوٹا وڈا امیر غریب ہندو سکھ مسلمان عیسائی سب کچھ نظر آندا تو ہور ہے تے میں ہور ہاں لیکن جڑیاں اکھاں چ ستگر دی تصویر فٹ ہو جاوے اونوں ہر صورت دے وچوں ہی کچھ نظر آندا میری آنکھوں میں شیر سن لا جی میری آنکھوں میں جب سے تیری صورت سمائی ہے مقام گھر بنایا یار نے لا مقام گھر بنایا یار نے اور ہمیں در در پھرایا یار نے اور ہمیں در در پھرایا یار نے آپ تو کی بت بن کے جلوا گری آپ تو کی بت بن کے جلوا گری آپ تو کی بت بن کے جلوا گری اور ہمیں کافر بنایا یار نے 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 اپنے ایک ادنا کرشمے کے لیے اپنے ایک ادنا کرشمے کے لیے ہم کو سولی پہ چڑھایا یار نے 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 اب راز سرے میں نے آسی کھل گیا نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں جچتا
نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں جگتا نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں جگتا نہیں کوئی اب میری نگاہوں میں جگتا نہیں کوئی جگتا نہیں کوئی نہیں کوئی جگتا نہیں کوئی نہیں کوئی جگتا نہیں کوئی نگاہوں میں جگتا نہیں کوئی نگاہوں میں جگتا نہیں کوئی نگاہوں میں جگتا نہیں کوئی اس جگہ لے آئیے مجھ کو دیکھو نسبت پیر کی صدقے میں مجھ کو لوگ کہتے ہیں سخی پیر کے صدقے میں مجھ کو لوگ کہتے ہیں سخی پیر کے صدقے میں میں تو پیر کے صدقے میں میں تو پیر کے صدقے Hey!
میری آنکھوں میں میری آنکھوں میں میری آنکھوں میں میری دکھائی دیتی ہے اور لیلا نظر آتا ہے مجنو دکھائی دیتی ہے لیلا نظر آتا ہے مجنو دکھائی لیلا دکھائی نظر آتا ہے اس عشق میں سب کچھ سب الٹ دکھائی دیتا ہے میری آنکھوں میں جب سے تیری صورت سمائی ہے بابا جی شیر تھوڑی نظر کر رہے ہیں میری آنکھوں میں جب سے تیری صورت سمائی ہے ہر ایک چہرے پہ ہر ایک چہرے پہ شکل تیری نظر آئی ہے ہر ایک چہرے پہ شکل تیری نظر آئی ہے میری آنکھوں میں
سزا نشی ہے رنگ میں دیکھو وہ اسے پردہ نشی ہے پردہ نشی ہے رنگ میں دیکھو وہ اسے پردہ نشی ہے اور اس پہ یہ پردہ ہے کہ پردہ ہی نہیں ہے اور اس پہ یہ پردہ ہے کہ پردہ ہی نہیں ہے خیال تیرا میرے مرشد خیال تیرا میرے مرشد خیال تیرا میرے مرشد سینے میں چھپا رہا ہے خیال تیرا میرے مرشد سینے میں چھپا رہا ہے خیال تیرا میرے مرشد سینے میں چھپا رہا ہے میرے مرشد تیرا خیال میں اپنے سینے چ لکو کے رکھدا ہاں میں ڈانڈی نہیں پٹدا پھردا میں رولی نہیں پاندا تیرا خیال بھی نہ میرے لئی دنیا دی ہر شے تو قیمتی ہے صرف تیرا خیال باقی چیزاں تے بہت اگے بڑے گلاں جنوں مرشد دا خیال آ جاندا اودیاں تے بولدیاں بند ہو جاندیاں آہا او نہیں بولدا لکو کے رکھ دا اپنے مرشد خیال نوں کیوں خیال تیرا میرے مرشد سینے میں چھپا رکھا خیال تیرا میرے مرشد سینے میں چھپا رکھا خیال تیرا میرے مرشد سینے میں چھپا رکھا کیوں خیال تیرا میرے مرشد سینے میں چھپا رکھا ہے کیونکہ یہی خزانہ میرا یہی خزانہ میرا اور یہی کمائی ہے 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 کسی بھی کسی بھی
میں تیرے طریقہ خدا میں تیرے طریقہ خدا میں تیرے طریقہ خدا میں تیرے طریقہ خدا فخر بادشاہی ہے ਸਸਿਕਾਲ ਨਮਸਕਾਰ ਆਦਾਬ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ ਦੋਸਤੋ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਐਸਆਰ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਰਿਕਾਰਡ ਕੀਤਾ ਤੇ ਸਾਨੂੰ YouTube ਦੇ ਰਾਹੀਂ Facebook ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਉਹ ਪਹੁੰਚਾਉਣਗੇ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਐਸਆਰ ਮੀਡੀਆ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਰ ਵੀਡੀਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲੇ ਔਰ ਜੋ ਮੇਰੇ ਵੀਡੀਓ ਐਸਆਰ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮੱਚ ਲਵ ਯੂ ਆਲ ਜੈ ਦਾਤਾ